अल्लाह फरमाता है वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ए महबूब हमने बना भेजा तुझे रहमत सारे जहान के लिए। बीबी आमना फरमाती हैं कि जब आप मेरे वतन में आए तो एक बादल का टुकड़ा मेरे ऊपर वारद हुआ। बादल मेरे ऊपर छाँव करता था। मैं जब बकरियां चराने जाती तो बकरियां मेरे पीछे चलती थी। पत्थर मेरे पाँव के नीचे रुई की तरह हो जाते थे। जब कुएं से पानी निकालती तो पानी खुद ब खुद ऊपर आ जाता। मैं आसानी से पानी का बर्तन भर लेती। जब मैं सोती तो खूबसूरत हूरें मुझे पंखे से हवाएं देती और रोजाना एक नबी मुझे मुबारकबाद देते थे। कहते बीबी आमना आपको मुबारक हो, आप आखिरी नबी की वालिदा हैं। अशरफुल अंबिया अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहालत सजदा मक्का मुकरमा की मुक़द्दस ज़मीन पर अपने वालिद माजिद के मकान के अंदर पैदा हुए। पकीज़ा बदन खतना किए हुए खुशबू में बसे हो बिया दौड़ती हुई गई। अबू लहब को भेजा। अबू लहब को भतीजा पैदा होने की खुशखबरी दी तो उसने इसी खुशी में शहादत की उंगली के इशारे से सोबिया को आज़ाद कर दिया, जिसका समरा अबू लहब को ये मिला। इसकी मौत के बाद इसके घर वालों ने उसे ख्वाब में देखा। कहने लगा कि हर वक्त मैं अजाब में होता हूँ, लेकिन कि पीर के दिन जिस दिन मैंने सोबिया को आज़ाद किया अपने पति भतीजे की पैदाइश की खुशी में, तो शहादत की उंगली से पीर के दिन मुझे पानी पीने को मिलता है। सुबहान अल्लाह। जब से नामे मोहम्मद मुंह से निकलता देखा, जब से लब से नामे मोहम्मद निकलता देखा, हर बार मुकद्दर बदलता देखा। उस दिन से मेरे हाथों से खुशबू नहीं गई जिस दिन से नामे मोहम्मद लिखकर चूमा है। जलवे उनके तब भी कम न थे। ये तब की बात है जब आदम भी न थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले जन्नत के अंदर 70,000 दरख्त लगाए गए। इन 70,000 दरख्तों पे 70,000 पत्ते और 70,000 पत्तों पर 70,000 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा था। शायर कहता है बलगल उला भी कमालिही। इसका दूसरा मिसरा है कशफत दुजा भी जमालिही। इसका मतलब है हजूर के चेहरे अनवर से ऐसा नूर निकला कि सारी जुल्मतें मिट गई। गोया हजूर का हुस्न सारी कायनात को रोशनियाँ देता है। हजूर अलैहिस्सलाम के आने से पहले ज़माने में कुफर ही कुफर, अंधेरा ही अंधेरा था। फिर मेरे हजूर के चेहरे अनवर से इतने उजाले निकले कि हर तरफ रोशनी ही रोशनी होगी। सईदा आमना फरमाती हैं जब आपकी वलादत का टाइम आया तो मेरे सहन में सितारे आसमान से इतने नीचे आ गए कि जैसे सहन में गिरने लगे हों। जब आपकी पैदाइश का टाइम आया तो मेरे बतन से ऐसा नूर चमका कि बैठी मक्का में थी तो मुझे शाम के कसरा महल के रोशन किनारे नजर आ गए। सईदा आमना फरमाती हैं जब आप पैदा हुए तो एक बहुत बड़ी बदली आई जिसमें रोशनी के साथ घोड़ों के हिनहनाने, परिंदों के उड़ने की आवाज़ें, कुछ इंसानों की बोलियां सुनाई दे रही थी और एकदम से मेरे बच्चे को उठा लिया गया। ऐलान करने वाला ऐलान कर रहा था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशरक मगरब की गश्त कराओ, इनको समंदरों के भी सैर कराओ ताकि तमाम कायनात को इनका हुलिया और इनकी सिफत मालूम हो जाए। तमाम जानदार मखलूक चरी आ रही थी। फिर 3 शख्स नजर आए। एक के हाथ में चांदी का लोटा, दूसरे के हाथ में सब्ज़ मर्द का, तीसरे के हाथ में एक चमकदार अंगूठी। उनको 7 मरतबा धोकर मेरे लाल के दोनों शानों के दरमियान मोहरे नबूवत लगा दी और मेरे सुपुर्द कर दिया। हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह अन्हा का बयान है कि मैं बनी साद की औरतों के हमरा दूध पीने वाले बच्चों को तलाश में मक्का को चली। इस साल में बहुत सख्त काल पड़ा हुआ था। मेरी गोद में एक बच्चा था, मगर फ़िक्र फाका की वजह से मेरी छातियों में इतना दूध ना था जिसको काफ़ी हो सके। रात भर वो बच्चा भूख से तड़पता और रोता बिलबलाता रहता था और हम इसकी दिलदारी के लिए तमाम रात बैठ कर गुजारते थे। एक ऊँटनी भी में हमारे पास थी मगर उसके पास भी दूध ना था।
मक्का मकरमा के सफ़र में जिस खच्चर पर मैं सवार थी वो भी इस कदर लागर था कि काफ़िले वालों के साथ न चल सकता था। मेरे हमराही भी इससे तंग आ चुके थे। बड़ी बड़ी मुश्किलों से ये सफ़र तय हुआ। जब ये काफ़िला मक्का मकरमा पहुंचा तो जो औरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखती और ये सुनती ये यतीम है तो कोई औरत आपको लेने के लिए तैयार ना होती थी, क्योंकि बच्चे के यतीम होने के सबब से ज़्यादा इनाम इकराम मिलने की उम्मीद ना थी। इधर हज़रत हलीमा सादिया की किस्मत का सितारा ज़्यादा बुलंद हुआ, चाँद से भी ज़्यादा रोशन था। इनके दूध की कमी इनके लिए रहमत की ज़्यादती का सबब बन गई, क्योंकि दूध कम देकर किसी ने इनको अपना बच्चा देना गवारा न किया। हज़रत हलीमा सादिया ने अपने शोहर हारिस बिन अल अज़ा से कहा, ये तो अच्छा नहीं मालूम होता कि मैं खाली हाथ वापस लौट जाऊं, इससे तो बेहतर यही है कि मैं इस यतीम ही को ले चलूं। शोहर ने इसको मंजूर कर लिया और हज़रत हलीमा इस दुर्रे यतीम को लेकर आई, जिससे सिर्फ हज़रत हलीमा और हज़रत आमना ही के घर में नहीं बल्कि पूरी कायनात के आलम मशरक़ व मग़रिब में उजाला होने वाला था। ये खुदावंद कुद्दूस का फ़ज़ल अजीम ही था कि हज़रत हलीमा की सोई हुई किस्मत बेदार हो गई और सरवरे कायनात दिन की गोश में आ गए। अपने खेमे में लाकर जब दूध पिलाने बैठी तो बाराने रहमत की तरह बरक़ात नबूवत का ज़हूर शुरू हो गया। खुदा की शान देखिए कि हलीमा के मुबारक पस्तान में इसका दर्द दूध उतरा कि रहमत आलम में ने भी और इनके रज़ाई भाई ने भी खूब शिकम सेर होकर दूध पिया और दोनों आराम से सो गए। इधर ऊँटनी को देखा तो उसके थन दूध से भर गए। हज़रत हलीमा के शौहर ने इसका दूध दोहा और मियाँ बीवी दोनों ने खूब सैर होकर दूध पिया और शिकम सैर होकर रात भर सुख और चैन की नींद सोए। हज़रत हलीमा का शौहर हजूर रहमत आलम की ये बरकतें देकर हैरान रह गया। कहने लगा, हलीमा तुम बड़ा ही बरकत वाला बच्चा लाई हो। हज़रत हलीमा ने कहा, वाकई मुझे भी यही उम्मीद है कि नहायत ही बाबरकत बच्चा है और खुदा की रहमत बनकर हमको मिला है। मुझे यही तवक्का है कि अब हमारा घर खैर और बरकत से भर जाएगा। हज़रत हलीमा फरमाती हैं, इसके बाद हम रहमत आलम को अपनी गोद में लेकर मक्का मकरमा से अपने गाँव की तरफ रवाना हुए तो मेरा वही खच्चर अब इस कदर तेज़ चलने लगा कि किसी की सवारी इसकी गिर्द को नहीं पहुंचती थी। काफले की औरतें हैरान होकर मुझसे कहने लगी, ऐ हलीमा, क्या ये वही खच्चर है जिस पर तुम सवार होकर आई थी? ये कोई दूसरा तेज़ खच्चर तुमने ख़रीद लिया है? अलगर्ज हम अपने घर पहुँचे। सख्त कहत पड़ा हुआ था। तमाम जानवरों के थन में दूध खुशक हो चुके थे, लेकिन मेरे घर में कदम रखते ही मेरी बकरियों के थन दूध से भर गए। अब रोज़ाना मेरी बकरियां जब चरागाह में घर वापस आती तो इनके थन दूध से भरे होते। हालांकि पूरी बस्ती में और किसी को अपने जानवरों का एक कतरा दूध पीने को नहीं मिलता था। मेरे कबीले वालों ने अपने चरावों से कहा कि तुम लोग भी अपने जानवरों को उसी जगह चराओ जहाँ हलीमा के जानवर चरते हैं। चनाचा सब लोग उसी चरागाह में अपने मवेशी चराने लगे जहाँ मेरियां बकरियां चरती थी, मगर यहाँ तो चरागाह और जंगल का कोई अमल दखल ही नहीं था। ये तो रहमत आलम के बरक़ात नबूवत का फैज़ था जिसको मैं और मेरे शौहर के सिवा मेरी कौम का कोई शख्स नहीं समझ सकता था। अलगरज इसी तरह हर दम कदम पर हम बराबर आपकी बरकतों का मुशाहदा करते रहे, यहाँ तक कि 2 साल पूरे हो गए। मैंने आपका दूध चढ़ा दिया। आपकी तंदुरुस्ती नशोनुमा का हाल दूसरे बच्चों से इतना अच्छा था कि 2 साल में आप खूब अच्छे बड़े मालूम होने लगे। हम दस्तूर के मुताबिक रहमत आलम की इनकी वालदा के पास लाए। उन्होंने हस्बे तफीक हमको इनाम इकराम से नवाजा। अजीब इत्तेफाक, इसी साल मक्का मुअज़्ज़मा में वबाई बीमारी फैल चुकी थी। चनाचा हमने इस वबाई बीमारी का बहाना करके हज़रत बीबी आमना को रज़ामंद कर लिया कि हम फिर रहमत आलम को अपने वापस घर ले जाते हैं और फिर हमारा मकान रहमतों और बरकतों की कान बन गया। आप हमारे पास नहायत खुश व खुर्रम होकर रहने लगे।
घर से बाहर निकलते दूसरे लड़कों को खेलते देखते, मगर खुद हमेशा हर किस्म के खेल कूद से अलहदा रहते। एक रोज़ मुझसे कहने लगी, अम्मा जान, मेरे दूसरे भाई बहन दिन भर नज़र नहीं आते, ये लोग हमेशा सुबह को उठकर रोज़ाना कहाँ चले जाते हैं। मैंने कहा, ये लोग बकरियाँ चराने जाते हैं। ये सुनकर आपने फरमाया, मादरे मेहरबान, आप मुझे भी मेरे बहन भाइयों के साथ भेजा कीजिए। चनाचा आपके इसरार से मजबूर होकर आपको हज़रत हलीमा ने अपने बच्चों के साथ चरागा जाने की इजाज़त दे दी और आप रोज़ाना जहाँ हज़रत हलीमा की बकरियाँ चरती थी तशरीफ़ ले जाते। बकरियाँ चरागाहों में जाकर इनकी देखभाल करना तमाम अंबिया रसूलों की सुन्नत है। आपने अपने अमल से बचपन ही में अपने खसलत नबूवत का इज़हार फरमा दिया। शक सदर, एक दिन आप चरागाह में थे, एकदम हज़रत हलीमा के एक बेटा हज़रत हलीमा के फरजान ज़मरा दौड़ते हाँफते कामते हुए अपने घर पर आए। अपनी माँ हज़रत बीबी हलीमा से कहा, हे अम्मा जान, बड़ा गज़ब हो गया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 आदमियों ने जो बहुत ही सफ़ेद लिबास पहने हुए थे छत लटाकर इनका शकम फाड़ डाला है और मैं इसी हाल में उनको छोड़कर भागा हुआ आया हूँ। ये सुनकर हज़रत हलीमा और उनके शोहर दोनों बदहवास होकर घबराए हुए दौड़कर जंगल में पहुँचे तो देखा कि आप बैठे हुए हैं, मरखौफ व हिरास से चेहरा जर्द उदास है। हज़रत हलीमा ने इंतहाई मशफ़क़ाना लहजे में प्यार से चमकार कर पूछा, बेटा क्या बात है? आपने फरमाया, 3 शख्स जिनके कपड़े बहुत ही सफ़ेद और साफ सुथरे थे मेरे पास आए, मुझको छत लटा कर मेरा शिकम चाक करके इससे कोई चीज़ निकाल कर बाहर फेंक दी और कोई चीज़ मेरे शिकम में डालकर शगाफ को सी दिया, लेकिन मुझे ज़रा बराबर भी कोई तकलीफ़ नहीं हुई। ये वाक़या सुनकर हज़रत हलीमा और इनके शोहर दोनों बेहद घबराए। शोहर ने कहा, हलीमा, मुझे डर है कि इनके ऊपर शायद कुछ असेब का असर है, लिहाजा बहुत जल्द तुम इनको इनके घर किया, असेब का शुबा ज़ाहिर किया। तो हज़रत बीबी आमना फरमाया कि हरगिज़ नहीं, खुदा की कसम, मेरी नूर नज़र पर हरगिज़ कभी किसी जिन या शैतान का अमल दखल नहीं हो सकता। मेरे बेटे की बड़ी शान है। फिर अय्याम हमल वक्त वलादत के हैरत अंगेज़ वाक़यात सुनाकर हज़रत हलीमा का मुत्तमिन कर दिया और हज़रत हलीमा आपको आपकी वालदा मायदा के सुपुर्द करके अपने गांव वापस चली आई और अपनी वालदा मायदा की गोश में तरबियत में परवश पाने लगे। शक सदर कितनी बार हुआ। हज़रत मौलाना शाह अब्दुल हजीज़ साहब मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने सूरत आलम नश्रा की तफसीर में फरमाया है कि 4 मरतबा आपका मुक़द्दस सीना चाह किया गया और इसमें नूर हिकमत का खजीना भरा गया। पहली मरतबा जब आप हज़रत हलीमा के घर थे, जिसका जिक्र पीछे हो चुका है, इसकी हिकमत यह थी कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन वसवसों ख़यालात से महफूज रहें जिनमें बच्चे मुब्तला होकर खेल कूद और शरारतों की तरफ माइल हो जाते हैं। दूसरी बार 10 बरस की उम्र में हुआ ताकि जवानी की पराशोब शहादतों के ख़तरा से आप बेखौफ हो जाएं। तीसरी बार गारे हीरा में शक सदर हुआ, आपके कल्ब में नूर सकीना भर दिया गया ताकि आप वही अलाही के अजीम और गरां बोझ को बर्दाश्त कर सकें। चौथी मरतबा शब्बे मिराज में आपका मुबारक सीना चाक करके नूर हिकमत के ख़जानों से मामूर किया गया ताकि आपके कलम मुबारक में इतनी वुसअत और सलाहियत पैदा हो जाए कि आप दीदार इलाही की तजल्लियों और कलाम रब्बानी की हैबतों अज़मतों के मुत्तमिल हो सके। हज़रत आमना की वफ़ात के बाद हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ जब 6 बरस की होगी तो आपकी वालदा माजिदा आपको साथ लेकर मदीना मुनव्वरा आपके दादा के नानिहाल बनु अदी बिन नजार में रिश्तेदारों की मुलाकात या फिर अपने शोहर की कब्र की ज़ियारत के लिए तशरीफ़ ले गई। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद की बांदी उम्मे ऐमन भी इस सफ़र में आपके साथ थी। वहाँ से वापसी पर अबुआ नामी गाँव में हज़रत बीबी आमना की वफ़ात हो गई और वहीं मदफून हो गई।
والد ماجد کا سایہ تو ولادت سے پہلے ہی اٹھ چکا تھا، اب والدہ ماجدہ کی گوش شفقت کا خاتمہ بھی ہو گیا، لیکن بی بی آمنہ کا یہ در یتیم جس کا گوش رحمت میں پرورش پا کر پروان چڑھنے والا ہے، یہ ان سب ظاہری اسباب تربیت سے بے نیاز ہیں۔ حضرت بی بی آمنہ کی وفات کے بعد حضرت ام ایمن آپ کو مکہ مکرمہ لائیں اور آپ کے دادا عبد المطلب کے سپرد کیا، اور دادا نے آپ کو اپنی آغوش تربیت میں انتہائی شفقت محبت کے ساتھ پرورش کیا۔ حضرت ام ایمن آپ کی خدمت کرتی رہیں۔ جب آپ کی عمر شریف 8 برس کی ہوگی تو آپ کے دادا عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا۔ عبد المطلب کی وفات کے بعد آپ کے چچا ابو طالب نے آپ کو اپنی گوشت تربیت میں لے لیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نیک خصلتوں اور دل لبا دینے والی بچپن کی پیاری پیاری اداؤں نے ابو طالب کو آپ کو ایسا گرویدہ بنا دیا کہ مکان کے اندر باہر ہر وقت آپ کو اپنے ساتھ ہی رکھتے تھے، اپنے ساتھ کھلاتے پلاتے، اپنے پاس ہی آپ کا بستر بچھاتے اور ایک لمحے کے لیے بھی کبھی اپنی نظروں سے اوجھل نہیں ہونے دیتے تھے۔ ابو طالب کا بیان ہے کہ میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی وقت بھی کوئی جھوٹ بولے ہوں، یا کبھی کسی کو دھوکہ دیا ہو، یا کبھی کسی کو کوئی ایذا پہنچائی ہو، یا بےہودہ لڑکوں کے ساتھ کھیلنے کے لیے گئے ہوں، یا کبھی کوئی خلافت تہذیب بات کی ہو۔ ہمیشہ انتہائی خوش اخلاق، نیک اتوار، نرم گفتار، بلند کردار، اعلیٰ درجے کے پارسا پرہیزگار رہے۔ ایک مرتبہ ملک عرب میں انتہائی خوفناک قحط پڑ گیا۔ اہل مکہ نے بتوں سے فریاد کرنے کا ارادہ کیا، مگر ایک حسین و جمیل بڑے نے مکے والوں سے کہا، اے اہل مکہ، ہمارے اندر ابو طالب موجود ہیں جو بانی کعبہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی نسل سے ہیں، کعبہ کے متولی سجادہ نشین بھی ہیں، ہم ان کے پاس چل کر دعا کی درخواست کرنی چاہیے۔ چنانچہ سردار آنے عربی ابو طالب کی خدمت میں حاضر ہوئے، فریاد کرنے لگے، ہے ابو طالب، قحط کی آگ نے سارے عرب کو جھلسا کر رکھ دیا ہے، جانور گھاس پینے کے لیے گھاس پانی کے لیے ترس رہے ہیں، اور انسان دانا پانی نہ ملنے سے تڑپ تڑپ کا دم توڑ رہے ہیں۔ قافلوں کی آمد و رفت بند ہو چکی ہے، ہر طرف بربادی ویرانی کا دورہ ہے، آپ بارش کے لیے دعا کیجیے۔ اہل عرب کی فریاد سن کر ابو طالب کا دل بھر آیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر حرم کعبہ میں لے گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوار کعبہ سے ٹیک لگا کر بٹھا دیا، دعا مانگنے میں مصروف ہو گئے۔ درمیان دعا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گشت مبارک کو آسمان کی طرف اٹھا دیا، ایک دم چاروں طرف سے بدلیاں نمودار ہوئیں، فوراً اس زور کا باران رحمت برسا کہ عرب کی زمین سیراب ہو گئی، جنگلوں میدانوں میں ہر طرف پانی ہی پانی نظر آنے لگا، چیٹی المدان کی زمینیں سرسبز شاداب ہو گئیں، قحط دفع ہو گیا، کال کٹ گیا، سارا عرب خوش اور نہال ہو گیا۔ آپ کی چشمان مبارک بڑی بڑی اور قدرتی طور پر سرمگین تھی، پلکیں گھنی اور دراز تھیں، پتلی کی سیاہی خوب سیاہ اور آنکھ کی سفیدی خوب سفید تھی جن میں باریک باریک سرخ ڈورے تھے۔ آپ کی مقدس آنکھوں کا یہ اعجاز ہے کہ آپ بیک وقت آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے دن رات اندھیرے اجالے میں یکساں دیکھا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ مسلم بخاری کی حدیث میں ہے، یعنی اے لوگو، تم رکوع سجود کا درست طریقے سے ادا کرو، کیونکہ خدا کی قسم میں تم لوگوں کو اپنے پیچھے سے بھی دیکھتا رہتا ہوں۔ یعنی یہ باب آپ کے ان معجزات میں سے ہے جو آپ کو عطا کیے گئے ہیں۔ پھر آپ کی آنکھوں کا دیکھنا محسوسات ہی تک محدود نہیں تھا، بلکہ آپ غیر مرئی وغیرہ محسوس چیزوں کو بھی جو آنکھوں سے دیکھنے کے لائق ہی نہیں وہ بھی دیکھ لیا کرتے تھے۔ یعنی خدا کی قسم تمہارا رکوع خشوع میری آنکھوں سے پشیدہ نہیں رہتا۔ سبحان اللہ۔ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانی آنکھوں کے اعجاز کا کیا کہنا کہ پیٹھ کے پیچھے سے نمازیوں کے رکوع بلکہ ان کے خشوع کو بھی دیکھ رہے ہیں۔ خشوع کیا چیز ہے؟ خشوع دل میں خوف عاجزی کی ایک کیفیت کا نام ہے جو آنکھ سے دیکھنے کی چیز ہی نہیں مگر نگاہ نبوت کے یہ معجزہ دیکھو کہ ایسی چیز کو بھی آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا جو آنکھ سے دیکھنے کے قابل ہی نہیں ہے۔
سبحان اللہ۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم باوجود بے شمار مشاغل کے اتنے بڑے عبادت گزار تھے کہ تمام انبیاء مرسلین علیہ الصلوۃ والسلام کی مقدس زندگیوں میں ان کی مثال ملنی دشوار ہے۔ اعلان نبوت سے قبل بھی آپ غار حرا میں قیام و مراقبہ اور ذکر و فکر کے طور پر اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے تھے۔ نزول وحی کے بعد ہی آپ کو نماز کا طریقہ بھی بتا دیا گیا۔ پھر شب معراج میں نماز پنجگانہ فرض ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پنجگانہ کے علاوہ نماز اشراق، نماز چاشت، تحیۃ الوضو، تحیۃ المسجد، صلاۃ الاوابین وغیرہ نوافل بھی ادا فرماتے تھے۔ راتوں کو اٹھ اٹھ کر نمازیں پڑھا کرتے تھے۔ تمام عمر نماز تہجد کے پابند رہے۔ راتوں کے نوافل کے بارے میں مختلف روایات میں ہے۔ بعض روایتوں میں یہ آیا ہے کہ اب نماز عشاء کے بعد کچھ دیر سوتے، پھر کچھ دیر تک اٹھ کر نماز پڑھتے، پھر سو جاتے، پھر اٹھ کر نماز پڑھتے، غرض کہ صبح تک یہی حالت قائم رہتی۔ کبھی 2/3 رات گزر جانے کے بعد جب بیدار ہوتے، صبح صادق تک نمازوں میں مشغول رہتے۔ کبھی نصف رات گزر جانے کے بعد بستر سے اٹھ جاتے اور پھر ساری رات بستر پر پیٹھ نہیں لگاتے تھے۔ لمبی لمبی صورتیں نمازوں میں پڑھا کرتے تھے۔ کبھی رکوع سجود طویل ہوتا، کبھی قیام طویل ہوتا، کبھی 6 رکعت، کبھی 8 رکعت، کبھی اس سے کم، کبھی اس سے زیادہ۔ اخیر عمر شریف میں کچھ رکعتیں کھڑے ہو کر، کچھ بیٹھ کر ادا فرماتے۔ نماز وتر نماز تہجد کے ساتھ ادا فرماتے۔ رمضان شریف میں خصوصاً آخری عشرہ میں آپ کی عبادت بہت زیادہ بڑھ جاتی تھی۔ آپ ساری رات بیدار رہتے اور اپنی ازواج مطہرہ سے بے تعلق ہو جاتے تھے۔ گھر والوں کو نمازوں کے لیے جگایا کرتے تھے۔ عموماً اعتکاف فرماتے تھے۔ نمازوں کے ساتھ ساتھ کبھی کھڑے ہو کر، کبھی بیٹھ کر، کبھی سربسجود ہو کر نہایت احزاری، گریہ زاری ابکا کے ساتھ گڑ گڑا کر راتوں کو دعائیں مانگا کرتے تھے۔ رمضان شریف میں حضرت جبریل علیہ السلام کے ساتھ قرآن عظیم کا دور بھی فرماتے۔ تلاوت قرآن مجید کے ساتھ ساتھ طرح طرح کی مختلف دعاؤں کا ورد بھی فرماتے تھے۔ کبھی کبھی ساری رات نمازوں دعاؤں میں کھڑے رہتے، یہاں تک کہ پائے اقدس میں ورم آ جایا کرتا تھا۔ رمضان شریف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح گزارتے تھے؟ رمضان شریف کے روزوں کے علاوہ شعبان میں بھی قریب مہینہ بھر آپ روزہ دار ہی رہتے تھے۔ سال کے باقی مہینوں میں بھی یہی کیفیت رہتی تھی۔ اگر روزہ رکھنا شروع فرما دیتے تو معلوم ہوتا کہ اب کبھی روزہ نہیں چھوڑیں گے، پھر ترک فرما دیتے تو معلوم ہوتا کہ اب کبھی روزہ نہیں رکھیں گے۔ خاص کر ہر مہینے میں 3 دن ایام بیس کے روزے، 2 شنبہ جمعرات کے روزے، عاشوراء کے روزے، اشرا ذوالحج کے روزے، شوال کے روزے معمولاً رکھا کرتے تھے۔ کبھی کبھی آپ صوم وصال بھی رکھتے تھے، یعنی کئی دن رات کا ایک روزہ، مگر اپنی امت کو ایسا روزہ رکھنے سے منع فرماتے تھے۔ بعض صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو صوم وصال رکھتے ہیں۔ ارشاد فرمایا کہ تم میں مجھ جیسا کون ہے؟ میں اپنے رب کے دربار میں رات بسر کرتا ہوں اور وہ مجھ کو روحانی غذا کھلاتا اور پلاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مہمان نوازی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تواضع بھی سارے عالم سے نرالی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ اختیار عطا فرمایا کہ اے حبیب، اگر آپ چاہیں تو شاہانہ زندگی بسر فرمائیں، اور اگر آپ چاہیں تو ایک بندے کی زندگی گزاریں۔ آپ نے بندہ بن کر زندگی گزارنے کو پسند فرمایا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام نے آپ کی یہ تواضع دیکھ کر فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی اس تواضع کے سبب سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ جلیل القدر مرتبہ عطا فرمایا ہے کہ آپ تمام اولاد آدم میں سے سب سے زیادہ بزرگ اور بلند مرتبہ ہے۔
क़यामत के दिन सबसे पहले आप अपनी कब्र अनवर से उठाए जाएंगे और मैदान हशर में सबसे पहले आप शफाअत फरमाएंगे। हज़रत अबू अमामा रज़ी अल्लाह अन्हा रावी हैं कि हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असा मुबारक पर टेक लगाते हुए कशाना नबूवत से बाहर तशरीफ़ लाए तो हम सब सहाबा ताज़ीम के लिए खड़े हो गए। ये देखकर कि तवाज़ा के तौर पर इरशाद फरमाया कि तुम लोग इस तरह ना खड़े रहा करो जिस तरह अजमी लोग एक दूसरे की तज़ीम के लिए खड़े रहा करते हैं। मैं तो एक बंदा हूँ, बंदों की तरह खाता हूँ, बंदों की तरह बैठता हूँ। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का बयान है, हज़ूर ताजदार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी अपने पीछे सवारी पर अपने खादम को भी बिठा लिया करते थे। तिरमिज़ी शरीफ की रवायत में है कि जंगे करीज़ा के दिन आपकी सवारी के जानवर की लगाम छाल की रस्सी से बनी हुई थी। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ुलामों की दावत को भी कबूल फरमाया करते थे। जो कि रोटी पुरानी चर्बी खाने की दावत दी जाती थी तो आप इस दावत को कबूल फरमाते। मस्कीनों की बीमार पुरसी फरमाते, फ़ुकरा के साथ हम नशीनी फरमाते, अपने सहाबा के दरमियान मिलजुल कर नशिस्त फरमाते। हज़रत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाया, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घरेलू काम ख़ुद अपने दस्ते मुबारक से कर लिया करते थे। अपने खादमों के साथ बैठकर खाना तनावल फरमाते थे और घर के कामों में आप अपने खादमों की मदद फरमाया करते थे। जब हज़ूर अलैहिस्सलाम खाना खाते तो हमने अपनी आँखों से देखा कि उनके आगे खाना भी सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही अल्लाह का ज़िक्र किया करता था। एक शख्स दरबार रसालत में हाज़िर हुआ तो जलालत नबुवत की हैबत से एकदम खाइफ होकर लर्ज़ गया और काँपने लगा। आपने इरशाद फरमाया कि तुम बिल्कुल मत डरो, मैं ना कोई बादशाह हूँ, ना कोई जब्बार, ना हाकम, मैं तो कुरैश की एक औरत का बेटा हूँ जो खुशक गोश्त की बोटियाँ खाया करती थी। फ़तह मक्का के दिन जब फातहाना शान के साथ आप अपने लश्करों के हजूम में शहर मक्का के अंदर दाखिल होने लगे तो इस वक्त आप पर तवाज़ा इनकसार की ऐसी तजल्ली नमूदार थी कि आप ऊँटनी की पीठ पर इस तरह सर झुकाए हुए बैठे थे कि आपका सर मुबारक कजावा के अगले हिस्से से लगा हुआ था। इस तरह जब हज्जतुल विदा में आप 1 लाख शमा नबूवत के परवानों के साथ अपनी मुक़द्दस ज़िंदगी के आखिरी हज में तशरीफ़ ले गए तो आपकी ऊँटनी पर एक पुराना पलान था। आपके जिस्म अनवर पर एक चादर थी जिसकी कीमत 4 दिरहम थी। इस ऊँटनी की पुश्त पर इसी लिबास में आपने अल्लाह ताला ज़ुल जलाल के नाइब इकराम और ताजदार दो आलम होने की हैसियत से अपना शहनशाही खुतबा पढ़ा जिसको 1 लाख से ज़्यादा फ़र्जंदान तौहीद हमातन गोश होकर सुनते रहे। हज़रत अब्दुल्ला बिन आमर रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करते हैं कि एक मरतबा आपकी नालैन अक़दस का तस्मा टूट गया और आपने अपने दस्ते मुबारक से इसको दुरुस्त फरमाने लगे। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे दीजिए, मैं इसको दुरुस्त कर दूँ। मेरी इस दरख्वास्त पर इरशाद फरमाया, ये सही है कि तुम इसको ठीक कर दोगे, मगर मैं इसको पसंद नहीं करता कि मैं तुम लोगों पर अपनी बरतरी और बड़ाई ज़ाहिर करूं। इस तरह सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अन्हुम आपको किसी काम में मशगूल देखकर बार बार दरख्वास्त अर्ज़ करते कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप खुद ये काम ना करें, इस काम को हम लोग अंजाम देंगे। मगर आप यही फरमाते, ये सच है कि तुम लोग मेरा सब काम करोगे, मगर मुझे ये गवारा नहीं कि तुम लोगों के दरमियान किसी इम्तियाज़ी शान के साथ रहूं। हुस्न मुआशरत हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ज़वाज मतहरत, अपने अहबाब, अपने सहाब, अपने रिश्तेदारों, अपने पड़ोसियों, हर एक के साथ इतनी खुश अखलाक़ी, इतनी मिलनसारी का बर्ताव फरमाते थे कि इनमें से हर एक आपके अखलाक हुस्ना का गर्विदा और मदाह था। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हा का बयान है कि मैंने 10 बरस तक सफ़र वतन में हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत का शर्फ हासिल किया, मगर कभी भी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे डांटा ना झिड़का और ना कभी ये फरमाया कि तूने फ़लाँ काम क्यों नहीं किया।
حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی خوش اخلاق نہیں تھا۔ آپ کے صحابہ یا آپ کے گھر والوں میں سے جو کوئی بھی آپ کو پکارتا تو آپ لبیک حاضر جناب کہہ کر جواب دیتے۔ حضرت جریر رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں جب سے مسلمان ہوا کبھی بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے پاس آنے سے نہیں روکا۔ جس وقت بھی مجھے دیکھتے تو مسکرا دیتے۔ آپ اپنے صحاب سے خوش طبی بھی فرماتے، سب کے ساتھ مل جل کر رہتے، ہر ایک سے گفتگو فرماتے، صحابہ کرام بچوں سے بھی خوش طبی فرماتے اور بچوں کو اپنی مقدس گود میں بٹھا لیتے، آزاد نیز لونڈی غلام مسکین سب کی دعوتیں قبول فرماتے۔ مدینہ کے انتہائی حصے میں رہنے والے مریضوں کی بیمار پرسی کے لیے تشریف لے جاتے، عذر پیش کرنے والوں کے لیے عذر کو قبول فرماتے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ راوی ہیں کہ اگر کوئی شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کان میں کوئی سرگوشی کی بات کرتا تو آپ اس وقت تک اپنا سر اس کے منہ سے الگ نہ فرماتے جب تک وہ کان میں کچھ کہتا رہتا، اور آپ اپنے اصحاب کی مجلس میں کبھی پاؤں پھیلا کر نہیں بیٹھتے تھے۔ جو آپ کے سامنے آتا آپ سلام کرنے میں پہل کرتے، ملاقاتیوں سے مسافہ فرماتے۔ اکثر اوقات اپنے پاس آنے والے ملاقاتیوں کے لیے آپ اپنی چادر مبارک بچھا دیا کرتے تھے، اچھے ناموں سے پکارتے، کبھی کسی بات کرنے والے کی بات کو کاٹتے نہیں تھے، ہر شخص سے خوش روئی کے ساتھ مسکرا کر ملاقات فرماتے۔ مدینہ کے خدام نوکر چاکر برتنوں میں صبح کو پانی لے کر آتے تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے برتنوں میں دستے مبارک ڈبو دیں اور پانی متبرک ہو جائے۔ سخت جاڑے کے موسم میں بھی صبح کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کے برتن میں اپنا مقدس ہاتھ ڈال دیا کرتے تھے اور جاڑے کی سردی کے باوجود کسی کو محروم نہیں فرماتے تھے۔ حضرت عمرو بن سائف رضی اللہ عنہ نے کہا، ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر تھا کہ آپ کے رضائی باپ یعنی حضرت بی بی حلیمہ رضی اللہ عنہ کے شوہر تشریف لائے تو آپ نے اپنے کپڑے کا ایک حصہ ان کے لیے بچا دیا اور وہ اس پر بیٹھ گئے۔ پھر آپ کی رضائی ماں حضرت بی بی حلیمہ رضی اللہ عنہ تشریف لائیں، آپ نے اپنے کپڑے کا باقی حصہ ان کے لیے بچا دیا۔ پھر آپ کے رضائی بھائی آئے، آپ نے ان کو اپنے سامنے بٹھا لیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صوبیہ رضی اللہ عنہ کے پاس ہمیشہ کپڑا وغیرہ بھیجتے رہتے تھے۔ یہ ابو لہب کی وہ لونڈی تھی جو چند دنوں تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے بھی دودھ پلایا تھا۔ آپ اپنے لیے کوئی مخصوص بستر نہیں رکھتے تھے بلکہ ہمیشہ ازواج مطہرات کے بستروں پر ہی آرام فرماتے تھے۔ اپنے پیار و محبت سے ہمیشہ اپنے مقدس بیویوں کو خوش رکھتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں پیالے میں پانی پی کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پیالہ دیتی تو اب پیالے میں سے اسی جگہ اپنا لب مبارک لگا کر پانی نوش فرماتے جہاں میرے ہونٹ لگے ہوتے، اور میں بھی گوشت سے بری کوئی ہڈی اپنے دانتوں سے نوچ کر وہ ہڈی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتی تو آپ بھی اسی جگہ سے گوشت کو اپنے دانتوں سے نوچ کر تناول فرماتے تھے جس جگہ میرا منہ لگا ہوتا تھا۔ آپ روزانہ اپنی ازواج مطہرات سے ملاقات فرماتے، اپنی صاحبزادیوں کے گھروں پر بھی رونق افروز ہو کر ان کی خبر گیری فرماتے، اپنے نواسے نواسیوں کو بھی اپنے پیار و شفقت سے بار بار نوازتے اور سب کی دل جوئی فرمایا کرتے تھے۔ بچوں سے گفتگو فرما کر ان کی بات چیت سے اپنا دل خوش کرتے، ان کا بھی دل بہلاتے، اپنے پڑوسیوں کی بھی خبر گیری ان کے ساتھ انتہائی کریمانہ مشفقانہ برتاؤ فرماتے۔ الغرض آپ نے اپنے طرز عمل اپنی سیرت مقدسہ سے ایسے اسلامی معاشرے کی تشکیل فرمائی کہ اگر آج دنیا آپ کی سیرت مبارک پر عمل کرنے لگے تو تمام دنیا میں امن و سکون، محبت، رحمت کا دریا بہنے لگے۔ حیا، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا کے بارے میں حضرت حق جل جلالہ کا قرآن مجید میں یہ فرمان ہے، سب سے بڑا گواہ ہے، بے شک تمہاری یہ بات نبی کو ایسا پہچاتی ہے،
لیکن وہ تم سے حیا کرتے ہیں اور تم کو کچھ آپ کی شان حیا کی تصویر کھینچتے ہوئے ایک معزز صحابی ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آپ کنواری پردہ نشین عورت سے بھی کہیں زیادہ حیادار تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی رفیقہ حیات ہیں۔ ان کے والد کا نام خویلد بن اسد اور ان کی والدہ کا نام فاطمہ بنت زائدہ ہے۔ یہ خاندان قریش کی بہت ہی معزز نہایت ہی دولت مند خاتون تھی۔ ہم اس کتاب کے تیسرے باب میں لکھ چکے ہیں کہ اہل مکہ ان کی پاک دامنی اور پارسائی کی بنا پر ان کو طاہرہ کے لقب سے یاد کرتے تھے۔ انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق، عدالت، جمال، صورت کمال سیرت کو دیکھ کر خود ہی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کی رغبت ظاہر کی، پھر باقاعدہ نکاح فرمایا۔ ان کے فضائل میں چند حدیثیں وارد ہوئی ہیں۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی کے حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پاس تشریف لائے، عرض کیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ خدیجہ ہیں جو آپ کے پاس ایک برتن لے کر آ رہی ہے جس میں کھانا ہے۔ جب یہ آپ کے پاس آ جائیں تو آپ ان سے ان کے رب کا اور میرا سلام کہہ دیں اور ان کو یہ خوشخبری سنا دیں کہ جنت میں ان کے لیے موتی کا ایک گھر بنا ہے جس میں نہ کوئی شور ہوگا نہ کوئی تکلیف ہوگی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی بہت زیادہ تعریف سنی۔ انہیں غیرت آ گئی، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ اب تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان سے بہتر بیوی عطا فرما دی ہے۔ یہ سن کر آپ نے ارشاد فرمایا کہ نہیں، اللہ کی قسم، خدیجہ سے بہتر مجھے کوئی بیوی نہیں ملی۔ جب سب لوگوں نے میرے ساتھ کفر کیا، اس وقت وہ مجھ پر ایمان لائیں۔ جب سب لوگوں نے مجھے جھٹلا رہے تھے، اس وقت انہوں نے میری تصدیق کی۔ جس وقت کوئی شخص مجھے چیز دینے کے لیے تیار نہ تھا، اس وقت خدیجہ نے مجھے اپنا سارا مال دے دیا اور ان کے شکم سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد عطا فرمائی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ازواج مطہرات میں سب سے زیادہ مجھے حضرت خدیجہ کے بارے میں غیرت آیا کرتی تھی، حالانکہ میں نے ان کو دیکھا بھی نہیں تھا۔ غیرت کی وجہ یہ تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ ان کا ذکر خیر فرمایا کرتے تھے۔ اکثر ایسا ہوا کرتا تھا کہ آپ جب کوئی بکری ذبح فرماتے تھے تو کچھ گوشت حضرت خدیجہ کی سہیلیوں کے گھروں میں ضرور بھیج دیا کرتے تھے۔ اس سے میں چڑ جایا کرتی تھی اور کبھی کبھی یہ کہہ دیا کرتی تھی کہ دنیا میں بس ایک خدیجہ ہی تو آپ کی بیوی تھی۔ میرا یہ جملہ سن کر آپ فرمایا کرتے تھے کہ ہاں بے شک وہ تھیں، انہی کی شکم سے اللہ تعالیٰ نے مجھے اولاد عطا فرمائی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے ایک حدیث نقل کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کو دنیا میں جنت کا انگور کھلایا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد اکرام۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مقدس اولاد کی تعداد 7 ہے، 3 صاحبزادے، 4 صاحبزادیاں۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی قول کو صحیح بتایا ہے۔ حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ ماریہ قبطیہ کے بدن سے پیدا ہوئے، باقی تمام اولاد حضرت خدیجہ الکبریٰ کی آغوش میں پیدا ہوئیں۔ سب سے پہلے فرزند حضرت قاسم رضی اللہ عنہ جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی گوش میں اعلان نبوت سے قبل پیدا ہوئے، 2 برس عمر میں وفات پائی۔ دوسرے فرزند حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ، انہی کا لقب طیب طاہر ہے، یہ بھی اعلان نبوت سے قبل مکہ معظمہ میں پیدا ہوئے، بچپن میں ہی وفات پا گئے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صاحبزادی، سب سے بڑی صاحبزادی زینب رضی اللہ عنہ اعلان نبوت سے 10 سال قبل، جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف 30 سال کی تھی، مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئیں۔ ان کی شادی ان کی خالہ زاد بھائی ابو العاص بن ربیع سے ہو گئی تھی۔ پھر اعلان نبوت سے 7 برس پہلے آپ کا 33واں سال تھا جب حضرت رقیہ رضی اللہ عنہ پیدا ہوئیں، اور تیسری بیٹی ام کلثوم، چوتھی بیٹی بی بی فاطمہ الزہرا۔ حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، ان دونوں صاحبزادیوں کا نکاح ابو لہب کے دونوں بیٹوں عتبہ اور عتیبہ سے طے کر دیا گیا۔ جب حضرت رقیہ کا نکاح عتبہ سے طے ہونے کے بعد کچھ ہی دنوں کے بعد ابو لہب نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے گستاخی کی،
اس وقت سورۃ تبت یدا نازل ہو گئی۔ ابو لہب قرآن میں اپنی دائمی رسوائی سن کر غصہ میں آگ بگولا ہو گیا، اپنے بیٹے عتبہ کو مجبور کر دیا کہ وہ رقیہ رضی اللہ عنہا کو رخصتی سے پہلے طلاق دے دے۔ اس کے بیٹے نے پھر حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا کو طلاق دے دی۔ حضور علیہ السلام نے صاحبزادی کی شادی حضرت عثمان غنی سے کر دی۔ جنگ بدر کے کچھ دنوں کے بعد حضرت رقیہ 20 سال کی عمر میں وفات پا گئی۔ ان کی گوشت میں ایک بیٹا پیدا ہوا جن کا نام عبداللہ تھا۔ وہ اپنی ماں کی وفات کے 6 برس کی عمر پا کر انتقال فرما گئے۔ آپ دوسری بیٹی حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا کا نکاح حضرت دوسرے بیٹے عتیبہ سے طے کیا تھا۔ اس نے بھی اپنے باپ کے کہنے مجبور کرنے پر حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا کو طلاق دے دی اور حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں انتہائی گستاخی کی۔ حضور علیہ السلام کے مقدس پیراہن کو پھاڑ ڈالا۔ غصے میں حضور علیہ السلام کی زبان مبارک سے یہ لفظ نکل پڑے، یا اللہ اپنے کتوں میں سے ایک ایسا کتا اس پر مسلط فرما جو اس کو کچل دے۔ اس دعا کا یہ اثر ہوا کہ عتبہ کا جنگل سے گزر ہو رہا تھا تو کسی شیر نے اس کا سر کچل دیا۔ اب حضور علیہ السلام نے اپنی دوسری بیٹی کا نکاح بھی حضرت عثمان غنی سے کر دیا۔ آپ نے فرمایا، اے میرے پیارے عثمان، اگر میری 40 بیٹیاں بھی ہوتی تو وہ بھی تمہارے نکاح میں دے دیتا۔ حضرت عثمان غنی بہت خوبصورت، بہت سخی تھے، سخی بھی ایسے کہ جن کی سخاوت بے مثال تھی۔ ایسی سخاوت کرتے تھے کہ رات کے اندھیرے میں کسی کو خبر بھی نہیں ہوتی تھی۔ اگر کوئی ان کے در پر چل کر مانگنے آتا تو اپنی حیثیت سے بڑھ کر عطا کرتے اور بعد میں جائے نماز بچھا کر روتے۔ کسی نے پوچھا کہ عثمان غنی رضی اللہ عنہ، آپ جب کسی کو عطا کرتے ہیں تو بعد میں جائے نماز بچھا کر روتے کیوں روتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، میں اس لیے روتا ہوں کہ میں اتنا بے خبر کیوں ہو گیا کہ کسی آرزو مند کو میرے دروازے پر آنا پڑا۔ سبحان اللہ۔ حضور علیہ السلام کی چوتھی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا، یہ شہنشاہ کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی مگر سب سے زیادہ پیاری اور لاڈلی شہزادی ہیں۔ ان کا نام فاطمہ لقب زہرا بطول ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہ سیدۃ النساء العالمین، تمام جہان کی عورتوں کی سردار، اور سیدۃ النساء اہل جنت کی تمام عورتوں کی سردار ہیں۔ ان کے حق میں ارشاد نبوی ہے کہ فاطمہ میری بیٹی، میرے بدن کی ایک بوٹی ہے، جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ عنہ سے ان کا نکاح ہوا۔ ان کے شکم سے مبارک سے 3 صاحبزادگان حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت محسن رضی اللہ عنہم اور 3 صاحبزادیوں زینب، ام کلثوم، رقیہ رضی اللہ عنہم کی ولادت ہوئی۔ حضرت محسن رقیہ تو بچپن ہی میں وفات پا گئے۔ ام کلثوم رضی اللہ عنہا کا نکاح امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہا سے ہوا، جن کے شکم مبارک سے آپ کے ایک فرزند زید اور ایک صاحبزادی حضرت رقیہ کی پیدائش ہوئی۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا کی شادی حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہا سے ہوئی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال شریف کا حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا کے قلب مبارک پر بہت ہی جان کا صدمہ گزرا۔ چنانچہ وصال اقدس کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اب کبھی ہنستی ہوئی نہیں دیکھی گئی، یہاں تک کہ وصال نبوی کے 6 ماہ بعد 3 رمضان سن 11 ہجری منگل کی رات میں آپ نے دائی اجر کو لبیک کہا۔ حضرت علی یا حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے نماز جنازہ پڑھائی اور انہیں سپرد خاک کر دیا گیا۔ حضور علیہ السلام کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا،
یہ امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی نور نظر اور دختر نیک اختر ہیں۔ ان کی والدہ ماجدہ کا نام ام رومان ہے۔ یہ 6 برس کی تھیں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کے 10ویں سال ماہ شوال میں ہجرت سے 3 سال قبل نکاح فرمایا۔ مدینہ منورہ کے اندر یہ کشان نبوت میں داخل ہو گئیں۔ 9 برس تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے سرفراز رہیں۔ ازواج مطہرات میں یہی کنواری تھی۔ سب سے زیادہ بارگاہ نبوت میں محبوب ترین بیوی تھی۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے بارے میں ارشاد ہے بخاری حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا کہ 3 راتیں خواب میں یہ دیکھتا رہا کہ ایک فرشتہ تم کو ایک ریشمی کپڑے میں لپیٹ کر میرے پاس لاتا رہا اور مجھ سے یہ کہتا رہا یہ آپ کی بیوی ہے۔ جب میں نے تمہارے چہرے سے کپڑا ہٹا کر دیکھا تو ناگہاں وہ تم ہی تھی۔ اس کے بعد میں نے اپنے دل میں کہا اگر یہ خواب اللہ تعالی وفات اقدس کے وقت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی گود میں عائشہ رضی اللہ عنہا روزانہ بلا ناگا نماز تہجد پڑھنے کی پابند تھی، اکثر روزہ دار بھی رہا کرتی تھی، سخاوت صدقات خیرات کے معاملے میں بھی تمام امہات المومنین میں خاص طور پر بہت ممتاز تھیں۔ ام درا رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس تھی، اس وقت 1 لاکھ درہم کہیں سے آپ کے پاس آیا۔ آپ نے اسی وقت ان سب درہموں کو لوگوں میں تقسیم کر دیا اور 1 درہم بھی گھر میں باقی نہیں چھوڑا۔ اس دن وہ روزے دار تھیں۔ میں نے عرض کیا کہ آپ نے سب درہموں کو بانٹ دیا اور 1 درہم بھی باقی نہیں رکھا تاکہ آپ گوشت خرید کر روزے دار کو روزہ افطار کر سکیں۔ آپ نے فرمایا کہ تم نے اگر مجھ سے پہلے کہا ہوتا تو میں 1 درہم کا گوشت منگا لیتی۔